बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज एक बार फिर आपके सामने हम एक तहक़ीक़ाती मज़मून पेश करेंगे। वो मज़मून मज़हबी इंतहापसंदी और सियासी इंतहापसंदी, लसानी इंतहापसंदी और कई किस्म की इंतहापसंदी के ऊपर होगा। मगर आज हम सबसे पहले आपको मज़हबी इंतहापसंदी के बारे में इस मज़मून में कुछ बताने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त पाकिस्तान में मज़हबी इंतहापसंदी अपने रूज की तरफ कदम पर कदम बढ़ाते हुए जा रही है। जब इंतहापसंदी के किसी मुल्क में दरवाजे खुल जाते हैं तो इल्म, अक्ल, बर्दाश्त, शऊर, अमल के दरवाजे बंद हो जाते हैं। पाकिस्तान रोज़े अव्वल 1951 जब उस वक़्त की कौमी असम्बली से करारदात मकासद मंजूर हुई और अनदेखा मुल्ला मिलिट्री अलायंस मंजर आम पर आया, तो उस वक़्त से इंतहापसंदी जैसे घिनौने अमल का पाकिस्तान सामना करता आ रहा है, जिससे हमारे वतन अजीज़ को माशरती जानी नुकसान चुकाना पड़ रहा है। जब इंसान तंग नज़री का शिकार हो जाता है, वो इल्म, शऊर, बर्दाश्त, अमाल यानी मियाना रवि, दरमियाना रास्ता छोड़कर शिद्दत और अंधी परस्तिश का शिकार हो जाता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, वहीं से इंतहापसंदी जन्म लेती है और इंतहापसंदी कभी भी समाज, इंसान दोस्त नहीं हो सकती। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। हमारे मज़मून पसंद आए इनको लाइक भी करें, इनको शेयर भी करें। बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर जो इंतहापसंदी मौज़ूए बहस है वो है सिर्फ इस वक्त मज़हबी इंतहापसंदी। यकीन मज़हबी इंतहापसंदी काबिल मज़म्मत गलीज़ तरीन अमल है, लेकिन हमारी रोशन ख्याली, दानिशमंदी यहाँ तक नहीं रुकनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में मज़हबी इंतहापसंदी के साथ साथ आपको लसानी इंतहापसंदी, कौम परस्त इंतहापसंदी, सूबाई इंतहापसंदी और सियासी इंतहापसंदी भी आपको रूज पर मिलेगी। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हमारे मुशाहिदे के मुताबिक इंतहापसंदी 3 तरह की होती है। एक नज़रियाती बुनियाद पर, एक सियासी बुनियाद पर, एक ज़मीनी हक़ाइक़ की बुनियाद पर, तीसरा तसब्बुत की बुनियाद पर ये मुख्तलिफ़ किस्म की इंतहापसंदी पाई जाती है। अगर पाकिस्तान में देखा जाए तसब्बुत की सियासत का रुझान अपने अरूज पर है, जिसकी सबसे बड़ी वजूहात पाकिस्तान में निज़ाम सियासत हो, निज़ाम मज़हब हो
جو اپنے ذاتی استعمال کے لیے لایا جائے۔ اس کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کی اپنی مثال بھی سامنے ہے۔ پھر جنرل ضیاء الحق جو ایک فوجی امر تھا، اس نے اسلام کو اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے جس طرح مذہب کو استعمال کیا، اس کا خمیازہ آج قوم اپنے اور پاک فوج اپنے جوانوں کی قربانیوں کی صورت میں پیش کر رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، ہم کسی کو دوش نہیں دیتے، مگر آج تک چاہے وہ سول حکمران ہو چاہے فوجی حکمران ہو، ہر ایک نے حسب تفیق مذہبی کارڈ استعمال کیا اور سیاست میں مذہبی ٹچ دیتے رہے، چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے بے نظیر ہو، چاہے عمران خان ہو، ان سب نے حسب تفیق سیاست میں اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے مذہب کا ٹچ دیتے رہے۔ میرے عزیز دوستو، اور اس مذہبی ٹچ میں ریاست کے متعین کردہ کرداروں نے بھی بھرپور کردار ادا کیا، چاہے وہ جنرل ضیاء الحق کا دور ہو، چاہے وہ مشرف کا دور ہو، چاہے سول حکمرانی کا دور ہو۔ ہر وقت ہر دور میں اسٹیبلشمنٹ ریاست کے کرداروں کا ہولڈ رہا، کسی نہ کسی سیاسی کردار کو دباؤ کے لیے کوئی نہ کوئی مذہبی تنظیم کا ہوا کھڑا کرتے رہے، ان کو بلیک میل کرنے کے لیے مختلف تنظیمیں بناتے رہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنے کے لیے کراچی میں MKM کی بنیاد رکھی گئی، کشمیر کو فتح کرنے کے لیے جماعت الدعوہ کو قائم کیا گیا، جیش اسلام کو مضبوط کیا گیا، سپاہی صحابہ کی بنیاد رکھی گئی۔ ان انتہا پسند مذہبی جماعتوں کی وجہ سے پاکستان کا بجا بچتا رہا، پاکستان میں سالوں تک، کئی دہائیوں تک امن اور سکون کی زندگی کو ترستے رہے۔ 2015 میں جب اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ، اس وقت کے ریاست کے کرداروں نے سول حکمرانی کو چیلنج کرنے کی کوشش کی، تو پھر انہوں نے اس وقت ایک اور مذہبی تنظیم انتہا پسند گروپ کی بنیاد رکھی، جو 2015 میں اس وقت کے میر المجاہدین مولانا خادم حسین رضوی ترک کا پتہ استعمال ہوئے، ان کے ذریعے انہوں نے طریق لبیک کی بنیاد رکھی۔ میرے عزیز دوستو، یہ تنظیم بیسیکلی نواز شریف حکومت کے خلاف تھی۔ اس وقت ثاقب نثار، فیض حمید باجوہ، جنرل ظہیر الاسلام، رحیل شریف، یہ ان سول حکومت کو نتھ ڈالنے کے لیے یہ گروپ کی تشکیل دی، اور ان کے ذریعے 2017 میں فیض آباد دھرنے سے ان کی ابتدا کی۔ یوں یہ تنظیم دنوں میں مضبوط ہوتی گئی، اور جب یہ مضبوط ہوئی، یہ پھر پیدا کرنے والے کرداروں کے کنٹرول سے باہر ہو چکی۔ اس وقت اس تنظیم کی بنیاد دیکھی جائے، یہ سوشل میڈیا کی بنیاد پر قائم ہے۔ اگر اس کو سوشل میڈیا پر کوریج نہ ملے، اس کا پروپیگنڈا نہ کیا جائے، تو جب بھی یہ پروٹیسٹ نکالتے ہیں، یہ 200-300 کا مجمع لے کر حکومت کو بلیک میل کرتے ہیں۔ حکومت خود بھی ان کے مذہبی ناراضات کی وجہ سے خود بلیک میل ہو جاتی ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ جو مضمون میں نے چھیڑا ہوا ہے، یہ کئی ایپیسوڈ پر مشتمل ہے۔